बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। वेलकम टू क्लास 6। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम जो सबक पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है रेल का सफ़र। रेल का सफ़र पढ़ने से पहले अगर हम इसके थोड़े से हिज्जे पहले कर लेंगे तो हमें पढ़ने में आसानी होगी। सबसे पहले हम इसके हिज्जे देख लेते हैं, आप भी इसकी प्रैक्टिस करें। पहला वर्ड है मुयस्सर, इसके हम हिज्जे करते हैं। मीम पेश मुँह, ये ज़बर सीन यस मुयस, और सीन ज़बर ये सर मुयस्सर। जीम पेश सीन जुस, ते साकिन जुस्त, और जीम पेश वाव जू जुस्त जू। मीम ज़बर ऐन मा, दाल ज़ेर दी मा दी, नून ज़ेर छोटी है नी मा दी नी, ये अलिफ या और ते साकिन मादनियात। इसके बाद अगला लफ्ज़ है खंगाल, तो खाफ खे ज़बर नून खंग और गाफ अलिफ गा खंगा, और लाम साकिन खंगाल। इसी तरह आगे है अलिफ ज़बर नून अंग, गाफ ज़ेर छोटी है गी अंगी, और ठे ज़ेर छोटी है ठी अंगी ठी। अगला है मीम पेश मुँह, शीन अलिफ शा मुशा, हे ज़बर हा मुशाहा, और आगे दाल अलिफ दा मुशाहदा, और ते साकिन मुशाहदात। तो अब बच्चों हम इसकी थोड़ी सी मैं आपको इस सबक के बारे में बता दूं कि इस सबक में बताया जा रहा है कि किस तरह से इंसान ने वक्त गुजरने के साथ साथ तरक्की की, और वक्त गुजरने के साथ साथ जिस तरह आबादी बढ़ी उसी तरह फासले भी फैलने लगे और इंसान की ज़रूरियात ज़िंदगी भी बढ़ती गईं। फिर तेज़ रफ्तार सवारियों की ज़रूरत महसूस हुई और यूं रेलवे इंजन ईजाद हुआ। यूं तो ईजादात से ज़िंदगी आसान तर होती गई, और इस सबक को पढ़ते हुए हमें ये भी पता चलता है कि भाप से चलने वाला जदीद इंजन का जो मूजिद था वो जेम्स वाट था, और जेम्स वाट बचपन से ही मुशाहिदात और तजर्बात करता रहता था और उसकी मेहनत ज़ाया नहीं गई। और जेम्स वाट अपने वक्त का अजीम इंजीनियर और साइंसदान था। अजीज़ तलबा और तलबात, हर जलता हुआ बल्ब भी हमें जेम्स वाट की याद दिलाता है, क्योंकि उन्होंने पावर सेक्टर में अजीम खिदमत अंजाम दी और उनकी खिदमत के तराफ में बिजली का एक यूनिट नापने के पैमाने को वाट का नाम दिया गया। अजीज़ तलबा, इस सबक में हमें ये भी बताया गया है कि भाप के इंजन में जॉर्ज स्टीफन, जिनका ताल्लुक इंग्लिस्तान से था, उन्होंने इतनी दिलचस्पी ली क्योंकि वो अपना एक भाप का इंजन बनाना चाहता था, और 30 साल की उम्र में स्टीफनसन ने दुनिया भर में भाप की ताकत से चलने वाला रेलवे इंजन बना डाला। तो बच्चों, यहाँ पर इस सबक में हमें ये सबक मिलता है पढ़ने के बाद कि हिम्मत, मेहनत और मुस्तकिल मिजाजी से ही कामयाबी इंसान का मुकद्दर बन जाती है, और लोग ऐसे इंसान की कदर भी करते हैं। इसके बाद बच्चों मैं अब आपको बताती चलूँ कि इस सबक में जो हमने मुश्किल अल्फाज हैं उनके मायने आपको आने चाहिए। तर्ज़ बूदोबाश, इसका मतलब होता है रहन सहने का तरीका। खंगाल यानी अच्छी तरह छान लिया जाना। मूजिद ईजाद करने वाले को कहते हैं। नक्श हो जाना, जहन में उतर जाना। फलपुर्जे किसी मशीन के हिस्से। खूब ज़ोर शोर से यानी बहुत ज़ोर शोर से। मुस्तफ़ीद फ़ायदा चाहने वाला। रायगां ज़ाया। मुशाहदा की जम्मा यानी देखना। और मादनियात वो चीज़ें जो ज़मीन के अंदर के कानों से निकलें। इसके बाद बच्चों मैं आपको दरख्वास्त लिखने का तरीका बताती हूँ, क्योंकि आपके ये सिलेबस में है, दरख्वास्त भी आपने लिखनी है और आपके इम्तिहान में भी दरख्वास्त आती है। दरख्वास्त लिखने के लिए कुछ असूल होते हैं जो कि आपको मालूम होने चाहिए, और इसके लिए सबसे पहले तो आपने एक सादा सफ़ा इस्तेमाल करना है, उसके ऊपर आपने हाशिया लगाना है, मार्जिन लाइन, और मार्जिन लाइन आप पेंसिल से लगा सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि एक क्वेश्चन ख़त्म हुआ है तो वहीं से आप शुरू कर दें दरख्वास्त लिखना, बल्कि आपको नए सफ़े से दरख्वास्त लिखनी होती है। और सबसे पहले हम लिखते हैं बखिदमत जनाब प्रिंसिपल साहब, राइज एंड शाइन पब्लिक स्कूल वाकेंड, हम ये पहले लिखेंगे। वैसे तो जनाब और साहब एक ही बात है, बखिदमत जनाब प्रिंसिपल राइज एंड शाइन भी हम लिख सकते हैं, लेकिन चूँकि अब ये हर स्कूल में इसी तरह से लिखा जाता है तो इसलिए है फिर हम भी लिख लेते हैं। इसके बाद हम लिखते हैं जनाब आली, और कुछ बच्चे ऐसा करते हैं कि वो जनाबा लिख देते हैं, जनाबा आली,
تو پرنسپل خواہ مرد ہو یا عورت، میل ہو یا فیمیل، ہم لکھتے جناب عالی ہی ہیں. جنابہ لفظ غلط ہوتا ہے، اس لیے ہم جناب عالی لکھیں گے. اس کے بعد درخواست کی جو شروعات ہوتی ہیں وہ بڑے ہی ادب احترام سے کی جاتی ہیں. انتہائی ادب سے گزارش ہے یا مؤدبانہ گزارش ہے، تو اس طرح سے تمیز سے ادب سے بات کی جاتی ہے. اور پہلے پیراگراف میں ہم مسئلہ بتاتے ہیں یا وہ مجبوری بتاتے ہیں جس کی وجہ سے ہم درخواست لکھ رہے ہوتے ہیں، اور دوسرے پیراگراف میں ہم ریکویسٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا یہ مسئلہ حل ہو. تو عزیز طلبہ، آپ کی بک پہ جو صفحہ نمبر 38 پہ درخواست ہے، کینٹین، درخواست برائے کینٹین صفائی، ہم اس کے بارے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اس میں ہم لکھیں گے کہ مؤدبانہ گزارش ہے کہ ہمارے اسکول کی کینٹین والے صاحب یا صاحبہ، جو بھی آپ کے اسکول میں کینٹین جو چلا رہی ہیں، کہ آج کل بہت ناقص اور مہنگی چیزیں فروخت کر رہے ہیں، اور اس میں جو چیزیں ہوتی ہیں وہ انتہائی بد ذائقہ اور پرانی ہوتی ہیں، اور سموسے، نان، کباب، پکوڑے وغیرہ نہ صرف باسی مل رہے ہوتے ہیں بلکہ مہنگے داموں بھی مل رہے ہوتے ہیں. اور جو جوس کے ڈبے ہیں ان کی تو تاریخ استعمال بھی گزر چکی ہوتی ہے. تو ہم نے کئی بار شکایت کی ہے لیکن ان کے قانون پر جوں تک نہیں گنتی. پھر اگلے پیراگراف میں ہم لکھیں گے کہ براہ مہربانی آپ اس کا نوٹس لیں اور کینٹین والے صاحب یا صاحبہ کو تنبیہ کریں کہ وہ طلباء کے لیے صاف ستھری اور تازہ چیزیں لائیں اور مناسب قیمت پر فروخت کریں. اس کے بعد بچوں، اس میں آپ کو ایک اور چیز بھی بتاتی چلوں کہ بہت سے بچے، جو کافی بڑے بچے بھی ہیں، بڑے لوگ بھی ایسی مسٹیک کرتے ہیں کہ وہ برائے مہربانی لکھتے ہیں. تو برائے جو ہے وہ ورڈ صحیح نہیں ہے، وہ الفاظ ٹھیک نہیں ہوتے ہیں، کیونکہ برائے جو ہوتا ہے اس کا معنی ہوتا ہے کے لیے. جیسے آپ نے اوپر دیکھا کہ لکھا ہوا ہے درخواست برائے کینٹین صفائی، یعنی صفائی کینٹین کے لیے درخواست. اسی طرح ہوتا ہے مکان برائے فروخت، تو یعنی مکان فروخت کے لیے. لیکن یہاں پر ہم لکھیں گے براہ، بے، رے، الف اور ہے، براہ مہربانی یعنی مہربانی کر کے. تو یہی صحیح لفظ ہوتا ہے. اس کے بعد ہم لوگ دائیں سائڈ پہ لکھیں گے کہ آپ کی نوازش ہوگی، اور پھر اس کے بعد ہم العارض لکھ کے پھر لکھیں گے آپ کا تابع فرما شاگرد، اور اس کے بعد اس کا آپ کا نیم اور آپ کی جماعت آ جائے گی. امید ہے بچوں آپ کو درخواست نویسی سمجھ آ گئی ہوگی کہ یہ کس طرح سے لکھتے ہیں. مزید اگر آپ نے کچھ پوچھنا ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ بچوں اب میں آپ کو اس کے بارے میں بتاتی ہوں. اسم صفت کے بارے میں اب ہم پڑھیں گے کہ اسم صفت کسے کہتے ہیں. کسی بھی چیز کی یعنی کسی بھی اسم کی دوسرے اسم کی اچھائی یا برائی کے بارے میں جو بات کی جاتی ہے اس کو اسم صفت کہتے ہیں. اور جس چیز کی تعریف کی جا رہی ہو یا جس چیز کی برائی کی جا رہی ہو، جس کے بارے میں بتایا جا رہا ہو، اس کو ہم موصوف کہتے ہیں. جیسے پرانی کار، تو پرانی کار میں پرانی کیا ہوا؟ صفت ہوا، اور کار موصوف ہوا. تو آپ کے سلیبس میں اسم صفت کی اقسام شامل ہیں، اور اسم صفت کی کتنی اقسام ہیں؟ 4. صفت ذاتی، صفت نسبتی، صفت عددی اور صفت مقداری. صفت ذاتی وہ اسم ہے جس میں اسم صفت اپنے موصوف کی ذاتی خصوصیت کو ظاہر کرے، جیسے گول کمرہ، شدید تھکاوٹ، پیارا ملک. تو یہ ایگزامپلس اس صفت ذاتی کی ہیں. اس کے بعد صفت نسبتی ہے جس میں کسی چیز کا تعلق کسی دوسرے شخص سے یا چیز یا جگہ سے ہو، اس کو ہم کہیں گے صفت نسبتی. جیسے پشاوری چپل کباب، انگریزی لباس، پاکستانی افواج. تو یہ ساری جو ایگزامپلس ہیں، مثالیں ہیں، یہ صفت نسبتی کی ہیں. اس کے بعد نمبر 3 پہ ہے صفت عددی. صفت عددی عدد سے ہے، یعنی وہ صفت جس میں کسی چیز کی تعداد کو ظاہر کرے. مثلا 100 روپے، آخری صفحہ، 11واں مہینہ، 5ویں جماعت. تو یہ صفت عددی ہیں. اور چوتھی ہے اس کی صفت مقداری. یہ وہ صفت ہے جو کسی اسم کی مقدار، ناپ یا فاصلے کو ظاہر کرے. مثلا 10 کلو گرام آٹا، 1 لیٹر دودھ، 2 کلومیٹر کا فاصلہ. تو ان مثالوں میں 10 کلو گرام، 1 لیٹر اور 2 کلومیٹر سے ہمیں معین مقدار، ناپ یا فاصلے کے بارے میں پتہ چل رہا ہے. تو امید ہے کہ آپ کو ان ساری 4 اقسام کا فرق پتہ چل گیا ہوگا. ذاتی، نسبتی، عددی اور مقداری کا ڈفرینس سمجھ آ گیا ہوگا. آپ نے ان کو اپنی کاپی کے اوپر لکھنا ہے، نہ صرف لکھنا ہے بلکہ ان کو یاد بھی کرنا ہے. اور آپ نے یہ سارا کام جو کرنا ہے اس میں کٹنگ نہیں کرنی ہے.